बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अस्करी न्यूज़ रमज़ान पाकिस्तान शहर ट्रांसमिशन के साथ मैं आपका मेज़बान चौधरी इस्माइल। जैसा कि आप जानते हैं, मैं और मेरे साथी एंकर मेरे भाई चौधरी नदीम, हम दोनों हर नए दिन हर एक नई सहरी के साथ और अफ्तारी के साथ हम आपको बहुत ही इंफॉर्मेशन देने की कोशिश करते हैं कि एक नया टॉपिक लेकर आएँ, ऐसा टॉपिक लेकर आएँ कि जिसके बारे में आप लोग सुनकर जिसको और उसके बारे में जानकर आपको कुछ मालूमात मिल सके। तो मेरा आज का 10वें रोज़े की सहरी के साथ 10वीं सहरी के साथ मैंने जो टॉपिक आज बनाया वो मेरा टॉपिक है ना था कुछ तो खुदा था। आज का मेरा टॉपिक है ना था कुछ तो खुदा था, क्योंकि हम ऐसी बातें काफ़ी हमारे व्यूअर्स भी और हम सब भी जानते हैं, क्योंकि हम मुसलमान हैं, हमारा ये हक भी बनता है, हमें जानना भी चाहिए। तो हमें ऐसी बातों का पता होता है, हमें पता है तमाम हम बयानात भी सुनते हैं, उलमाए कराम के बयानात सुनते हैं, मस्जिद में जो दर्स पाक दिया जाता है वहाँ भी सुनते हैं, लेकिन हम अस्करी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से भी आप लोगों को ये बता रहे हैं और इससे आगाह कर रहे हैं। एक इस्लामिक जो है सेगमेंट बनाकर इस्लामिक ट्रांसमिशन के साथ, क्योंकि माह रमज़ान मुबारक का महीना है, बहुत ही बाबरकत महीना है। तो चलते हैं आज की शहर ट्रांसमिशन की तरफ, जिसका टॉपिक है ना था कुछ तो खुदा था। ये इत्तला खुद उसने बहम पहुंचाई है कि जब कायनात में कुछ भी नहीं था और सारा आलम धुआं सा था, तो उस वक्त इसका तख्त सतह आप पर उस्तादा था और वो अपने इस औरंगे अजीम पर जलवा सामा था। इसे इस बात का एहसास था कि इसमें बेपनाह कुव्वत और बेइंतहा कुदरत है, वो जो चाहता है कर सकता है। चुनांचे इसने एक लफ्ज़ अदा किया, वो लफ्ज़ था कुन, यानी हो जा। फिर क्या हुआ, वो जो कुछ चाहता था मारज़े वजूद में आ गया। आलम समावी की तरफ मुतवज्जे हुआ तो 7 आसमां वज़े किए, गर्ज पूरा आलम अफलाक की मनसाए शाऊद पर आ गया। ज़मीन बनाई और पहाड़ों के बोझ इस पर रख दिए ताकि लड़क न जाए। दरिया और जंगल बनाए और इसके तमाम लवाज़मात पैदा कर दिए। इसने पूरी मखलूक पैदा की जिन्हें हम फरिश्ते कहते हैं। ये गैर मरई मखलूक अज़ल से अबद तक इबादत के लिए वक्फ है। एक और मखलूक आग से पैदा फरमाई जिसे जिन का नाम दिया गया। दरअसल ज़मीन पर वो अपना नायब बनाना चाहता था, जिसका जिक्र इसने फरिश्तों से किया तो कहने लगे, मालिक हम जो तेरी तस्बीह और तकदीस में लगे हुए हैं, तेरा हर हुक्म बजा लाने को मुस्तैद हैं, फिर भी तू एक ऐसी मखलूक बनाने लगा है जो ज़मीन में फसाद बर्पा करेगी और खून रेजियाँ करेगी। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर फरिश्तों के दिल में ये बदगुमानी क्यों पैदा हुई? करीने कयास जवाब ये है कि कबल अज़ीम वो जनू के अंदाज़े हयात का मुतालबा कर चुके थे, जिन्हें अबूरी तौर पर ज़मीन में साहब बस्त व कुशादा बना दिया गया था, मगर इनका रिकॉर्ड कुछ तसल्ली बख्श नहीं रहा था। उन्होंने वो सब कुछ कहा था जिसका हवाला फरिश्तों ने दिया। चुनांचे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम को अपने हाथों से तख्लीक फरमाया और ख़ुद इसमें रूह फूंकी, फिर इस पर इल्म का फिजान फरमाया। तब आदम और फरिश्तों के दरमियान मुकाबला मालूमात कराया गया, जिसमें आदम फातिह करार पाए और फरिश्तों को हुक्म हुआ कि वो आदम के हुजूर सजदा ताज़ीमी बजा लाएंगे। वाज़े रहे कि शरीयत मुहम्मदी में सजदा ताज़ीमी मसनूख करार पाया है। बज़्म मलाइका में एक जिन अज़ाज़ील के नाम से शामिल रहा करता था। जब हुक्म सजदा सादर हुआ तो सब सजदा रेज हो गए, मगर अज़ाज़ील ने इनकार कर दिया और इजहार तकब्बुर किया
جس کے باعث راندہ درگاہ قرار پایا، مگر تھا کچھ ایسا ضدی کہ قسم کھا بیٹھا کہ جہاں تک بس چلے گا انسان کو بھٹکانے سے دریغ نہیں کرے گا۔ دائیں سے بائیں سے، آگے سے پیچھے سے، اوپر سے نیچے سے، غرض ہر طرف سے اپنے تمام تر ہتھ کنڈوں کے ساتھ انسان پر حملہ آور ہوگا اور اسے اپنے رب سے دور لے جانے کی کوشش کرے گا۔ حکم ہوا کہ تو ابلیس ہے، یعنی ہماری رحمت سے مایوس ہے، اور جو کوئی بھی تیرا پیروکار بنے گا اسے بھی ہم تیرے ساتھ واصل جہنم کر دیں گے۔ اب حضرت آدم کی طرف اللہ نے التفات فرمائی، اس کی بائیں پسلی سے اس کی رفیقہ حیات حوا پیدا کی اور ارشاد ہوا کہ تم دونوں جنت میں رہو اور جو جی چاہے کھاؤ پیو، ہاں مگر یہ جو ایک پودا ہے اس کے قریب بھی نہ بھٹکنا، نہیں تو بڑے نقصان میں پڑ جاؤ گے۔ ابلیس اپنی ذلت پر پیچ و تاب کھا رہا تھا، چنانچہ وہ آدم و حوا کے قریب جا پہنچا اور انہیں یہ کہہ کر ورگلانے کی پوری کوشش کرنے لگا کہ اگر شجرہ ممنوعہ میں سے تم کچھ کھا لوگے تو تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کی بادشاہی ملے گی۔ ساتھ ہی قسمیں کھا کر انہیں یقین دلانے لگا کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں۔ ثابت ہوا کہ جھوٹی قسم کھانا شیطان کی اختراع ہے۔ آدم و حوا اس کے بچھائے ہوئے دام فریب میں آ گئے اور اس بوٹے میں سے کھا بیٹھے جس کی ممانعت کر دی گئی۔ اس کے کھانے کا یہ اثر ہوا کہ دونوں کے جسم برہنہ ہو گئے اور ملبوس جنت جاتا رہا۔ انہوں نے جنت کے درختوں کے پتے لے کر 70 ڈھانکنے کی کوشش کی، جو انسانی حیا اور فطرت سلیمہ کی لاج کی علامت ہے، لیکن اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ لہذا ارشاد ہوا کہ جنت سے نکل جاؤ، تم ایک دوسرے کے دشمن ہو۔ آدم کو اس جنت بدری کا بڑا رنج ہوا۔ دونوں میاں بیوی روز شب اشک ندامت بہاتے رہے، یہاں تک کہ رحمت خدا بندی متوجہ ہوئی اور ان کے دل پر یہ دعا القا کی، اے پروردگار، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، پھر اگر تو ہمیں معاف نہیں کرے گا اور رحم نہیں کرے گا تو ہم ضرور زیاں کا کیش بن جائیں گے۔ یہی دعا وہ دونوں لجاجت سے رب کے حضور مانگتے رہے، چنانچہ قصور تو معاف ہو گیا، لیکن یہ بھی ارشاد ہوا کہ جو کوئی ہماری ہدایت پر دنیا میں عمل کرتا رہے گا اسے ہی جنت گم گشتہ مل سکے۔ یہاں یہ بات ضرور قابل ذکر ہے کہ جہاں اشتعال و سرکشی شیطان فطرت میں شامل کر دی گئی ہے، وہاں انسان کے خمیر میں معذرت خواہی اور معافی طلبی شامل کر دی گئی ہے۔ یہ بھی قبل از تشکیل عالم سے بعد از تخلیق آدم کی داستان کی ایک جھلک، جو سادہ بھی ہے، رنگین بھی، فکر انگیز بھی، سبق آموز بھی۔ اسی طرح کلام اللہ یعنی قرآن مجید اور حکمت نبوی یعنی حدیث شریف میں ایسے لاتعداد جواہر پائے جاتے ہیں جو بصیرت انسانی کے لیے شمع فیروزہ کا کام کر دیتے ہیں، بشرط یہ کہ انسان احساس و شعور اور دانش و تقوی کے اوصاف زرعی سے بہرہ افروز ہو جائے۔ جی تو میرے پیارے ناظرین، محترم ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی جو سحری ٹرانسمیشن ہے، اس کے حوالے سے ہم نے جو ہے آپ کو آگاہ کیا، جس کا ٹاپک آج بہت ہی اچھا تھا۔ مجھے یہ بات کر کے بہت سکون ملا، بہت اطمینان ملا کہ میں بندہ ناچیز اس قابل ہوا کہ میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا، اللہ تعالیٰ کی جو ہے آپ کے سامنے ایسے معجزات بتا سکوں جو کہ آپ کے سامنے ہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ بہت بڑی ذات ہے، اللہ تعالیٰ دنیا و آخرت کا مالک ہے، اللہ تعالیٰ جو چاہیں کر سکتے ہیں۔ لہذا جتنا ہو سکتا ہے اس رمضان المبارک میں عبادات کیجئے، اللہ تعالیٰ کو راضی کیجئے، اللہ کے حضور دعائیں کیجئے، اللہ ہمیں بخش دے، اللہ ہمیں نیک بنا دے، اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کی خیر کرے، پورے دنیا کی خیر کرے، اس کرونا جیسی وبا سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ فرمائے۔ اور دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو اور تمام دیکھنے والوں کو بہت خوش رکھیں اور رمضان المبارک کے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ آپ کا میزبان چودھری اسماعیل آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ ملتے ہیں اگلی سحری میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔